السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اصناف ادب میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم قصیدہ اور قصیدے کے اجزائے ترکیبی پر بات کرتے ہیں قصیدہ عربی زبان کے لفظ قصد سے نکلا ہے جس کے معنی ارادہ کرنا کہیں اس کو قصیدہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ کی شاعر کسی خاص موضوع پر اظہار خیال کرنے کا قصد کرتا ہے قصیدہ کے ایک معنی مغز کے بھی ہوتے ہیں کیونکہ موضوعات اور مفاہیم کے اعتبار سے قصیدہ دیگر اصناف شعر کے مقابلے میں وہی نمایاں اور امتیازی حیثیت رکھتا ہے جو انسان کے جسم میں مغز کی ہوتی ہے اگر قصیدہ کی تعریف کی جائے تو اس طرح ہو سکتی ہے قصیدہ اس نظم کو کہتے ہیں جس میں کسی کی مدہ یعنی تعریف کی جائے یا کسی کی حج یعنی برائی کی جائے فارسی زبان میں قصیدہ کو چامہ بھی کہتے ہیں اگر ہم قصیدے کے اجزائے ترکیبی پر بات کریں تو قصیدے کے اجزائے ترکیبی یہ ہیں تشبیب گریز مدح حسن طلب اور دعائیہ قصیدے کے اجزائے ترکیبی میں پہلا جز تشبیب کا ہے تشبیب سے قصیدے کی ابتدا ہوتی ہے اس میں مناظر فطرت عشق و محبت کے معاملات اور عیش و نشاط کی محفلوں کا ذکر کیا جاتا ہے قصیدہ کا یہ حصہ بہت ہلکی پھلکی تر و تازہ اور فرحت بخش قسم کی شاعری پر مشتمل ہوتا ہے تشبیب کو نصیب یا تغزل بھی کہا جاتا ہے مرزا رفیع سودا کی یہ عاشقانہ تشبیب دیکھیے چہرہ محروش ایک مشق فام دو حسن بتا کے دور میں ہے سہر ایک شام دو ابرو یار کا خیال دل میں ہے روز و شب کاش یہ تیغ آبدار کر بھی چکی نیام دو قصیدہ کے اجائے ترکیبی میں دوسرا جز گریز کا ہے گریز کا حصہ مختصر ہوتے ہوئے بھی بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے گریز تشبیب اور مدح کو آپس میں ملانے کا کام کرتا ہے اس طرح سے قصیدہ دو لخت ہونے سے بچ جاتا ہے دراصل گریز تشبیب اور مدح کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے گریز کی خوبی یہ ہے کہ تشبیب کہتے کہتے بڑے سلیقے سے اصل مطلب کی طرف لوٹیں گریز میں برجستگی اور بے ساخت کی اعلیٰ درجے کی ہونی چاہیے تاکہ یہ ظاہر نہ ہو سکے کہ شاعر خامہ مدہ پر اتر آیا ہے فارسی زبان کے بڑے شاعر خاقانی اور انوری گریز کے لیے مشہور ہیں جبکہ اردو زبان میں مرزا رفی سودا اور مرزا اسد اللہ خان غالب گریز کے فن میں دوسرے قصیدہ نگاروں سے بڑھ کر ہیں مرزا رفی سودا کے قصیدے کی گریز نہایت فطری انداز میں استعمال ہوئی ہیں کر کے دریافت یہ اس نے مجھ سے کہ مگر شمع میں تیرے یہ مجدہ نہیں پہنچا اب تک آج اس شخص کی ہے سالگرہ کی شادی کہ بصورت ہے وہ انسان بصیرت ہے ملک قصیدے کے اجائے ترکیبی میں تیسرا اور اہم جز مدح کا ہے اسی پر قصیدے کی بنیاد ہے مدہ میں اس بات پر زور دیا جاتا ہے کہ اس کا بیان ممدوح کی حقیقت کے مطابق ہو اگر پیغمبر یا بزرگانی دین کی مدہ کی جائے تو اس میں ایسی باتوں کا ذکر نہ کیا جائے جو ان کی شان کے خلاف ہو اسی طرح معمولی روسا اور عمراء کی مدح میں اتنا مبالغہ نہ کیا جائے کہ وہ دنیا کے حکمران معلوم ہوں مداح میں ممدو کے اوصاف جیسے شجاعت و بہادری عدل و انصاف اور علم و صحاوت کا ذکر کیا جاتا ہے اردو کا سائد میں اکثر اوقات حد سے زیادہ مبالغہ سے کام لیا جاتا ہے مثلاً محدود سلطنت کے بادشاہ کو شہنشاہ حف تقلیم قرار دیا جاتا ہے اور اسی طرح ایک ان پڑھ شخص کو ارستو اور افلاطون جیسے ناموں سے پکارا جاتا ہے مثلا شیخ ابراہیم ذوق کا یہ شعر دیکھیے مجال کیا کہ تیرے عہد میں شرر کی طرح اٹھائیں سر کو شرارت سے سرکشان شریر جب کہ ہر کسی کو یہ معلوم ہے کہ بہادر شاہ ظفر کا دور کس قدر پر آشوب اور افراتفری کا دور تھا اردو قصائد میں مرزا رفیع سودا کو یہ اہمیت حاصل ہے کہ ان کی مدح اکثر ممدو کی شخصیت کے مطابق ہوتی ہے مرزا رفی سودا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی مدح میں ان کی شجاعت پر اس طرح روشنی ڈالتے ہیں اس کے قبضے پہ ہو جو دست مبارک تیرا رہے نہ دین محمد کے سوا اور ملل جمع قبر سکے آدا کے خواص خمسہ دیکھ کر اس کو علم ہاتھ میں تیرے ایک پل قصیدے کے اجزائے ترکیبی میں چوتھا جز حسنِ طلب کا ہے حسنِ طلب کو اظہار مدعا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس حصے میں شاعر بڑی خوبصورتی سے اپنا مقصد اور مدعا بیان کرتا ہے اور ساتھ ہی اپنے ذاتی حالات کا نقشہ کھینچتا ہے اس حصے میں شاعر اپنے ممدوق کی مداح و تعریف کی داد طلب کرنے کے ساتھ ساتھ اس سے مالی منافع صلا و انعام اور لطف و کرم کا طلبگار ہوتا ہے اس حصے میں شاعر کا کمال یہ ہے کہ وہ اپنا مدعا و مقصد ممدوح کی طبیعت مزاج اور نفسیات کے مطابق اس انداز سے پیش کرے کہ وہ ممدوح کی طبیعت پر گرا نہ گزرے بلکہ اس سے ممدوح کو ایک طرح کی خوشی حاصل ہو مدعا کے اظہار کسی حسین اور نرالے انداز کو حسن طلب کہا جاتا ہے حسن طلب کی بہترین مثال مرزا اسد اللہ خان غالب کے یہ اشعار ہیں آپ کا بندہ اور پھرو ننگا آپ کا نوکر اور کھاؤں ادار میری تنخواہ کیجئے ماہ پا ماہ تا نہ ہو مجھ کو زندگی دشوار قصیدے کے اجائے ترکیبی میں آخری جز دعائیہ کا ہے اس حصے میں شاعر ممدوح کی بلندی اقبال اور درازی عمر وغیرہ کی دعا کرتا ہے اردو قصائد میں ایک روایت یہ بھی بن گئی ہے کہ ممدوح کو دعا دینے کے ساتھ ساتھ اس کے دشمنوں اور حاسدوں کو بد دعا بھی دی جاتی ہے دعائیہ کے بہترین مثال مرزا اسد اللہ ہاں غالب کا یہ شعر ہے تم سلامت رہو ہزار برس ہر برس کے ہوں دن پچاس ہزار مرزا رفی سودا کے اس شعر کا پہلا مصرع دعائیہ ہے اور دوسرے مصرے میں بدعا دی گئی ہے نخل امید سے ہوں پہلے برو مند محب ہو محبت نہ تیری جن کو نہ پاویں وہ پھل